Samane ko pera, mana
السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد نسیم خان شاکر اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ایمن شاکر۔ حضرات، آج کا ویلاگ ہے شوکت خانم سے کھینال روڈ اور عبدالستار ایدی روڈ اور پھر پاسکو کے گیٹ تک، لیکن تھوڑا سا پیچھے ہی ہم عبدالستار ایدی روڈ کے فلائی اوور کے نیچے سے ہی اپنا ویلاگ ختم کر دیتے ہیں۔ لاہور کے بہت سارے علاقے ہیں، میں اپنے ناظرین کو سارا لاہور دکھانا چاہتا ہوں لیکن ممکن نہیں کہ ایک دن آپ لوگ سارا لاہور دیکھیں، تو اس لیے ناظرین وقفے وقفے سے میں مختصر مختلف علاقوں کی ویلاگ آپ لوگوں کے ساتھ لاہور کا شیئر کروں گا، اور آہستہ آہستہ آگے لاہور میں دربار وغیرہ اور اس طرح کے جو مقدس مقامات ہیں، مساجد ہیں، شاہی مسجد، بادشاہی قلعہ، حضرت داتا گنج بخش، پیر مہر علی شاہ، بی بی پاک دامن اور مختلف زیارت بھی آپ لوگوں کو کروائیں گے انشاءاللہ۔ آپ میرے اس چینل کے ساتھ جڑے رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک دیں اور میرے ماٹھے سے ویلاگ کو سپورٹ کریں۔ بہت شکریہ ناظرین، اگلے ویلاگ تک اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ والسلام۔ ناظرین، یہ ایک ایم این شاکر یوٹیوب چینل ہے جو آپ لوگوں کو مختصر علاقے دکھاتا ہے، ویلاگ دکھاتا ہے، اور کسی بھی چینل پہ آپ یہ نہیں دیکھ سکتے۔